अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है आप सब ठीक होंगे। आज फिर हम कंटिन्यू करते हैं इस्लामिक हिस्ट्री बिफोर द इस्लाम। और बिफोर द इस्लामिक पीरियड हम थोड़ा देख लेंगे, थोड़ा टच कर लेंगे। उसके बाद हम आगे जाएंगे इस्लाम की हिस्ट्री पे। तो एक नए व्यू से हम आज इस आप चैनल पे आप वीडियो मिलेगी जिसमें आप पहले अरबियन पीरियड को, आप पेनिनसुला को समझ चुके हैं, लैंड को, फौना फ्लोरा को, मकामी हालात कैसे, मतलब कि वहाँ पे ज़मीन कैसी है, कैसी प्लान है, या उसका प्लेटो कैसे था, एक वेस्टर्न टाइप एक ढलान की तरह था, वहाँ पे कौन सी पौधे होते हैं, कौन से जानवर हैं। अभी हम जा रहे हैं सीधा वहाँ की मैप के ऊपर। अब देखें, जो सऊदी अरब का मैप है उसको अरब जो कहते हैं जज़ायरुल अरब, ये बात बिल्कुल सही है, क्योंकि इनके देखें तो तीनों चारों तरफ से उसको पानी ही लगता है। और चौथा वो बस एक खुद जो इलाका है वो रेगिस्तान है। अब वेस्ट की तरफ से इसको रेड सी लगता है और साउथ की तरफ से इसको इंडियन ओशियन लगता है। और इसी तरीके से आप ईस्टर्न पे जाएं तो पर्शियन गल्फ़ लगता है, जैसे मैंने आपको मैप बना के दिखाया था। और नॉर्दर्न साइड पे इसको डिज़र्ट लगता है और सीरियन डिज़र्ट वगैरह ये है। अब इस तरीके से अगर हम देखें कि ये एक किस्म के, मतलब कि इसको एक सेफ्टी भी है। जो बड़ी बड़ी एम्पायर्स थी, बड़ी बड़ी दुनिया की सिविलाइजेशन गुजरी हैं, इनके ऊपर कभी भी उनका ध्यान ऐसा नहीं गया जैसा जाना चाहिए होता है, क्योंकि ये फर्टाइल नहीं था, अट्रैक्टिव लैंड नहीं थी। ये लैंड ज़्यादातर, ये ज़मीन जो है लोगों को मुतासर कौन नहीं करनी थी, बिल्कुल लोग इस दर से भागते। ज़ाहिर सी बात है, रेगिस्तान हो, उधर कोई घास फूस नहीं हो, ज़िंदगी के आसार नहीं हो, तो वो वहाँ की ज़िंदगी अट्रैक्टिव नहीं होती। तो अरबियन जो है ना, वो सैंडविच था दो एम्पायर्स, दो सिविलाइजेशन के बीच में। लेकिन कभी कभार उनके कुछ इलाके ये ले भी लेते थे। ये आइसोलेटेड रीजन था तकरीबन मोस्टली, लेकिन कभी कभार ये कुछ न कुछ हिस्से पर्शियन एम्पायर और ग्रीस रोमन एम्पायर जो है, जिसको हरक्यूलिस का, जिसको बाद में इस्लाम आने के बाद फ़तेह कर लिया था रोमन एम्पायर को। फिर बाद में 1453 में ईस्ट जो थी कस्तनतनिया को तुर्कों ने फ़तेह कर लिया था। अब वो तो हम आस्ते आस्ते कवर करते रहेंगे। अच्छा, उन्होंने भी कुछ न कुछ कवर कर लिया था, लेकिन जो ग्रीस रोमन थे वो क्रिश्चियन थे, और कुछ अरबों को उन्होंने क्रिश्चियनिटी में कन्वर्ट कर दिया था, कुछ ज्यूज़ में कन्वर्ट हो गए थे। यहाँ पे ये बात है नहीं, वैसे मैं आपको बता रहा हूँ ऐसे ही। और जो अरब का नेटिव रिलीजन था वो तो मोनोथिस्ट था, लेकिन कुछ अरसे के बाद हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के कुछ अरसे के बाद उन्होंने पॉलीथीज़म शुरू कर दिया था, मतलब कि देवता बना लिए थे काफ़ी। अब आगे चलते हैं। ये जो आइसोलेटेड रीजन था, कभी कभार ये जो है इसको कुछ सिविलाइजेशन, कुछ एम्पायर है, इसको कुछ न कुछ इलाके को ले ली थी, लेकिन ज़्यादातर उनका इधर रहने का इरादा नहीं होता था। अब इराक़ जो फर्टाइल कंट्री थी, जहाँ पे अरब थे, जहाँ पे ज़िंदगी ज़्यादा मिलती थी, घास फूस, और उनके ज़िंदगी गुजारने के लिए जो ज़िंदगी के आसार थे, पानी था। ज़ाहिर सी बात है, बेसिक यूनिट ऑफ लाइफ पानी है, तो उधर वो जाते भी थे। उनकी कोशिश होती थी अरबों की, हम वहाँ जाके कुछ ज़िंदगी को अच्छा गुजारे। लेकिन वहाँ पे बड़ी बड़ी एम्पायर थी, कभी उन्होंने इस तरीके से इन्वेजन नहीं की या ऑक्यूपाई करके वहाँ बैठ गए, ऐसा नहीं हुआ था। इस्लाम के बाद तो काफ़ी डेवलपमेंट हुई है, वो हम आगे बात करेंगे। अच्छा, ये हमने बात कर दी उसकी मैप की। तो तीनों तरफ से उसको पानी है और आइसोलेटेड रीजन है मोस्टली। कभी कभार उन्होंने हथिया भी लिया है कुछ इलाकों को, लेकिन मोस्टली ये अपने आप को एक किस्म से यूनिक रखे हुए थे दुनिया के नक्शे में, और इनकी अपनी ज़बान, अपनी कल्चर प्रिजर्व था जो वो लेके चल रहे थे। रेसिस कौन सी थी नस्लें उनकी? अरब बैदा, ये जो है ना, इसकी कदीम तरीन समूद, जो कुरान पाक में भी जिक्र है कौम समूद का, वो कदीम तरीन ये कौम थी। अच्छा, ये जो कौम थी, इसका बाद वाली कौमों के साथ मिलाप की वजह से बिल्कुल इसकी जो जेन्युइन थी, यहाँ कहते हैं ओरिजिनलिटी ख़त्म हो गई थी। अब दूसरी जो रेस है, जो दूसरी कौम थी, वो थी बनु कहतान। उसको हम हिमायारिट्स कहते हैं, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। हिमायारिट्स या इसको यमनी भी कहते हैं, आज भी यमन का इलाका है। बनु कहतान जो है, इसको हम हिमायारिट्स भी कह सकते हैं, यमनी भी कह सकते हैं, क्योंकि इनका इलाका यमन के और साउदर्न अरेबिया के तरफ था। अब ये अरबिया भी कहलाते थे। दूसरों पहलों को हम क्या कहते हैं? अरब बैदा मैंने लिखा हुआ है, अरब बैदा। और दूसरों को हम कहते थे बनु कहतान, हिमायारिट्स या यमनी, और इनको हम कहते थे
عرب عربیہ، یہ دیکھیں میں نے لکھا ہوا ہے. اب تیسری جو تھی نا ناردرن عربس تھے. اب یہ جو عرب تھے نیچرلائز عرب تھے، مطلب کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام سے ان کا جا کے شجرہ ملتا ہے. اس سے ہی ہمارے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہیں اور بنی اسرائیل کے پیغمبر ہیں. اب اس ریس کا نام تھا بنو اس ریس کا نام تھا، اس ٹرائب کا جو تھا اس کا نام عرب المستعربہ تھا. عرب مستعربہ جو تھے نا نیچرلائز عرب تھے. اور اس میں ایک بات یہ تھی کہ حضرت اسماعیل علیہ السلام بھی نسل سے تھے. تو حضرت اسماعیل علیہ السلام مطلب آپ کو پتہ ہوگا حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اللہ کے حکم سے ادھر اربن پیننسولا پہ بی بی ہاجرہ کو چھوڑ گئے تھے، اور اس کے بعد یہ سارا واقعہ ہے، ہم زیادہ ڈیٹیل میں نہیں جاتے. تو وہاں انہوں نے شادی کر لی تھی، اس کی ماشاء اللہ نسل میں ترقی ہوئی. تو اس کو ایک بیٹا ہوا تھا، اس کا نام ہے عدنان. تو اس عدنان کی نسل سے ہی نزار اور یہ مدارائٹس پیدا ہوئے. نزار اور مدارس کے قومیں اور ٹرائبس پیدا ہوئی. اب اس طریقے سے حضرت اسماعیل کی نسل بہت کشادہ ہو گئی. اسی وجہ سے تو وہ باہر گئے تھے روزگار کے سلسلے میں. تو جہاں سے جس سسرال سے شادی کی تھی انہوں نے کعبے کو وقتی طور پہ سنبھال لیا تھا، اور انہوں نے بت پرستی شروع کر دی تھی. اب یہاں پہ میں نے بات ایسے ہی ایڈ کر دی ہے جیسے آپ کی معلومات ہو جائے. اب بات یہ تھی کہ یہ ٹرائبس جو تھی نا ہولی پروفٹ دا قریش، صرف یہ سارے اسماعیلی گروپ سے ہی ہیں، ناردرن عرب سے. اب آگے چلتے ہیں. مسئلہ یہ ان کے آگے جو مسئلے پیدا ہوئے تھے، یہ جو ان کی ریویلری شروع ہوئی تھی نا، یہ ساؤدرن اربن عرب اور ناردرن عرب کے بیچ میں ہوئی تھی. مدارٹس مطلب کہ جو شاخ تھی اس کا اور ہمارٹس کا آپس میں جھگڑا ہوتا رہتا تھا. اس کی وجہ یہ تھی کہ حالانکہ میں نے پیچھے ایک ویڈیو میں کہا کہ یہ ساؤدرن علاقہ تھوڑا فرٹائل بھی تھا، اچھا تھا، لیکن یہ ریگستان کی طرف کیوں جا رہے تھے، اس کی بڑی آگے وجہ ہے. جیسے جیسے ہم آگے ویڈیو بناتے جائیں گے نا تو یہ چیزیں کلیئر ہوتی جائیں گی. اچھا، سوشیو اکنامک پوائنٹ سے اربن جو ہے نا دو قسم کے مطلب کہ ٹرائبس تھی. ایک تو دیکھیں، ایک تو ڈیزرٹ میں رہتے ہیں جس کو ہم بدو کہتے ہیں، بیدونس کہتے ہیں، اور دوسرے تھے ڈیولپرز آف دا ٹاؤن. یہ جو تھے نا اہل الحدارج کہتے ہیں، یہ کہتے تھے سٹی ٹاؤن پیپل. ٹھیک ہے، بیڈونس بہت زیادہ تعداد میں، بہت زیادہ 80% پاپولیشن ہے، اور یہ موسٹلی رہتے ہی ہیں ریگستان میں. اہل البادیہ ہم کہتے ہیں ان کو، ڈیزرٹ کے لوگ. تو بیداوین بھی کہتے ہیں اس کو، بیدون بھی کہتے ہیں. اب چلتے ہیں آگے. دوسری بات یہ ہے کہ جو عرب کی ٹرائب ہیں وہ 3 ٹرائب میں ہیں. قبیلہ جو بہت سے کلینس کو، کنبوں کو سنبھالتی ہے، مطلب اس کو شامل رکھتی ہے. بنو ہے، اور ہر کلین میں اندر کافی ساری فیملیز ہوتی ہیں. ٹھیک ہے. اب ان کا ایک کامن اینسیسٹر تھا جس کو ہم شیخ کہتے ہیں. وہ تقریباً یہ پیٹریارکل سوسائٹی جس میں مرد کا ہی ہولڈ ہوتا تھا، اور اس کی کافی ساری بیویاں اور غلام بھی ہوتے تھے. اب ہم نے آج جو بات کی ہے، میپ کی بات کی ہے، ریسز کی بات کی ہے، اور ان کی اکنامیکل اور ریسز کے اوپر بات کی ہے. تو وہ کون سے موسٹلی ان کا گزر سفر کیسا تھا. موسٹلی جو تھے ریگستان میں وہ وانڈرنگ پیپل تھے، جہاں پہ پانی گھاس مل گیا وہاں پہ چلے جاتے تھے. تو اس طریقے سے چیف کا ٹرائب جو ہوتا تھا، ٹرائب کا جو چیف ہوتا تھا وہ شیخ کہلاتا تھا. اور اس کی جو سلیکشن ہوتی تھی وہ اس کی سینئرٹی، یہ تو لازمی تھا ان میں 40 سال کی عمر لازمی کنسیڈر کرتے تھے. اچھا، کم عمر والے سے مشورہ ضرور لیتے تھے، لیکن بات 40 سال والے کی مانی جاتی تھی، اور مطلب ایکسپیرینس زیادہ یہ کنسیڈر کرتے. اور اس کے خاندانی شجاعت کو دیکھتے تھے، حالانکہ جنگوں میں اور اپنی زندگی میں کیسی ہوتی زندگی گزاری، اور اس کی بہادری کو، اس کی دانائی کو، یہ چیزیں دیکھے جاتے تھے اس کے لیے. کچھ ان میں ٹرائبز ایسی تھی جہاں پہ میٹریکل ٹرائبس تھی، جہاں پہ عورتوں کا اثر رسوخ تھا. کچھ ایسی ٹرائب بھی عرب سوسائٹی میں پائی جاتی تھی اسلام سے پہلے. میرے خیال میں آج اتنا کافی ہے، اور اس طریقے سے ہم اس کو کور کرنے کے بعد اسلامک ہسٹری کو شروع کر دیں گے. اچھا، جو بھی لوگ یہاں پہ اس ویڈیو کو دیکھ رہے ہیں، آپ سب سے گزارش ہے، اگر آپ کو کچھ سمجھ نہیں آیا ہو اور کوئی ڈیفیکلٹی ہو، دیکھیں یہ ہمارت ہے ساؤتھ میں اور ناردرن میں ہے مدارت. ان کا ہی آپس میں کلیش ہوتا رہتا تھا. یہ بہت کام کی چیز ہے. آگے آپ اسلامک ہسٹری یا اسلام کو سمجھنے کے لیے آپ ان چیزوں کو سمجھیں گے، آپ کو بہت ساری مدد ملے گی. اور آپ کے میں تو کہتا ہوں آپ کے جو کریڈس ہیں، آپ کے سیکٹس ہیں، ہمارے مسلمانوں میں سیکٹس ہو گئے، جو عقیدے ہو گئے ہیں، مطلب کہ اسکول آف تھاٹس ہیں، یہ صحیح ہے وہ صحیح ہے، یہ بھی کافی اس میں کور ہو جاتے ہیں اگر ہم حد درمی یا تعصب نہیں کریں تو. اللہ تعالیٰ نے ہمیں عقل دی ہے،
فیکٹس جانچنے کی توفیق دی ہے، تو ہم اگر فیکٹس کے اوپر چلیں، مطلب کہ اگر تھوڑا بھی نیوٹرل ہو کے چلیں، تعصب سے ہٹ کے ہم علم حاصل کریں، تو کافی مسئلوں کا حل ہو سکتا ہے، اندھیروں سے اجالا ہو سکتا ہے۔ اس ویڈیو کو لائک کریں، پسند کریں، اور اپنی رائے ضرور دیں کمنٹس میں، جیسے میری حوصلہ افزائی ہو، میں اس ویڈیو کو کنٹینیو کرتا رہوں۔ کیسی سیریز آپ کو لگ رہی ہے، اس کو ہم انشاءاللہ ختم کریں گے، یہ رمضان کے منتھ میں چلتی رہے گی، جتنا بھی ٹائم لے انشاءاللہ۔ کوئی سوال ہو، کوئی کنفیوژن ہو، آپ پوچھ سکتے ہیں۔ اللہ حافظ۔